Private Limited. وقت کے نشیب و فراز میں عظمت رفتہ کی داستان ہے. اس زمین کا نئے چہروں سے تعارف ہوا ہے. یہ رستے یہ زمین آباد ہے. ایسے ہی پہاڑ حوصلے والے لاہور کی عظمت کے رکھوالے اس خطے کو مواقعوں کا جہاں بنائیں گے. پاکستان کے پہلے سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ کا آغاز لاہور سے شروع ہونے کے بعد پورے پنجاب میں ڈی وی ڈی رنگ بھرے گا. اس خواب دی اسپرٹ آف اپرچونٹی ڈی وی ڈی پنجاب.